बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम और सबको ईद मुबारक। आज है 6 जून और दिन है जनाब आज जुमातुल मुबारक का। ईद मुबारक उन तमाम नाज़रीन के लिए जो कि मिडल ईस्ट में रहते हैं, सऊदी अरब, यूएई, बहरीन, कतर वगैरह वगैरह इन ममालिक में जो रहते हैं उन सबको, और फिर बरतानिया, अमेरिका, यूरोप, क्योंकि आज तमाम इन ममालिक में ईद मनाई जा रही है और मैं भी ईद नमाज पढ़ चुका हूँ। पाकिस्तान में इस वक्त तमाम के तमाम जो बड़े हैं जी, वो इस वक्त बैतुल्ला की ज़ियारत के लिए गए हुए हैं, हज के लिए गए हुए हैं। बहुत नामवर लोग जो हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब हज पर हैं, और उसके साथ आइनी बेंच के सरबरा जस्टिस अमीन भी हज पर हैं, और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल वो भी उम्रे पर गए हुए हैं, और हज पे नहीं उम्रे पे गए हैं। उन्होंने रात उम्रा किया है, और उनके साथ शहबाज शरीफ साहब वो भी उम्रे पे हैं, उनके साथ हैं, इकट्ठे गए हैं। और मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस की इनविटेशन पे वो कहते हैं जी हम आए हैं, और रात बैतुल्ला का दरवाज़ा भी खोला गया और वो भी मौजूद हैं, और उसमें वीडियो भी आ चुकी है, और वो सारे जो हैं जो पाकिस्तान का डेलीगेशन है वो सारे का सारा बैतुल्ला के अंदर जा रहा है और निकल रहा है, और उसमें इबादत रात उन्होंने उम्रा किया। ख़ास तौर पे फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने, और कुछ तस्वीर भी आई हैं, कुछ वीडियोस भी आ गई हैं, ऑफिशियली रिलीज़ की गई हैं। तो इसी तरीके से चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, तो इसमें सोशल मीडिया पे भी तबसरे हो रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है और वहाँ पे तबसरे हो रहे हैं। फ़रीज़ हज और बैतुल्ला का तवाफ़, इसमें कोई शुबा नहीं है कि एक बहुत बड़ी सादत है, बहुत बड़ी इबादत है, सादत है और बड़ी नेमत है, और अल्लाह ताला हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो ज़रूर बैतुल्ला का तवाफ़ करे और हज करे और उम्रा करे, और उसके साथ-साथ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पे हाज़िरी दे, रियाज़ुल जन्नह में जाए और जन्नतुल बक़ी में जाए। तो सब ये हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है, और बहुत से महरूम रह जाते हैं, अल्लाह ताला बहुतों को मौका देता है। तो बहरहाल इसको हमारे यहाँ आज जिस तरीके से मैंने देखा है कि तो बैतुल्ला का दरवाज़ा जो है वो ज़ाहिर है वो क्राउन प्रिंस जो हैं या फिर किंग सऊदी अरब के, वो उनके हुक्म पे खुलता है और उनके हुक्म पे बंद होता है, और ख़ास स्पेशली और साल में 2 दफ़ा जब तवाफ़े वो काबे किबले सॉरी ग़िलाफ़ काबा की जो तब्दीली का अमल है, और गुस्ल काबा साल में 2 दफ़ा होता है, और उस वक़्त बहुत सारे खुश नसीब हैं, वो भी उनको भी अंदर जाने का मौका मिलता है बैतुल्ला के अंदर। तो ये सिचुएशन होती रहती है। एक और भी इसको बहुत बड़ी सादत भी समझा जाता है, और यकीनन इसमें कोई शुबा नहीं है, बहुत बड़ी सादत है कि आप उसके उस बैतुल्ला के अंदर उस एरिया में जो हर वक़्त आपको बंद मिलता है, वहाँ पे जाएँ। और जो बाहर एक हतीम नज़र आ रही थी दायरे वाली, तो वो भी बैतुल्ला का हिस्सा है, और वो भी बैतुल्ला का हिस्सा है। अल्लाह ताला ने आम इंसानों के लिए, मेरे और आप जैसे आम इंसानों के लिए वो एक मौका एक रखा, क्योंकि ज़ाहिर है अल्लाह ताला तो सब कुछ जानता है जी, और क़यामत तक जो कुछ होना है उनके इल्म में है। तो हतीम जो है वो आपने देखा होगा कि एक दायरा है, और वो ओपन एरिया, और वहाँ पे भी नवाफ़िल पढ़े जाते हैं। तो वो मेरे और आपके लिए तो वो भी बैतुल्ला का ही हिस्सा है। तो बहरहाल तो इसमें जो तबसरे हो रहे हैं जी, वो बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे हो रहे हैं तबसरे, और इसको बहुत बड़ी सादत समझा जाता है। परवेज़ मुशर्रफ साहब भी, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं, वो भी बैतुल्ला के अंदर जा चुके हैं, और उन्होंने भी अज़ान भी दी हुई है। इसके साथ-साथ बहुत सारे और लोग जा चुके हैं। लेकिन ये बता दूँ कि याहिया अफरीदी साहब गए हैं और जस्टिस अमीन साहब गए हैं।
تو ہم ان کے لیے یہ دعا ہی کر سکتے ہیں، بلکہ ہم یہ دعا کریں گے کہ وہ واپس آئیں تو وہ ایک بدلے ہوئے انسان ہوں، اور وہ واپس آ کے انصاف کریں، اور جو پاکستان میں ظلم و ستم ہو رہا ہے اس ظلم و ستم کے خلاف فیصلے دیں، اور صرف آئین قانون کو دیکھیں اور جمہوریت کو دیکھیں، اور جو اپنے ضمیر کے مطابق صحیح فیصلے دیں، اور جو ظلم ہو رہا ہے مظلوموں کا ساتھ دیں، نہ کہ ظالموں کا ساتھ دیں، اور جو الیکشن چوری ہوتا ہے، جو الیکشن چوری ہوا ہے اور بہت سارے بے گناہ لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، ان بے گناہ لوگوں کو وہ باہر نکالیں آ کے، اور کسی خوف اور کسی خوف کے بغیر یہ سارے کام کریں، بلا خوف و خطر، وہ صرف اللہ تعالیٰ سے ڈریں۔ ہم یہ دعا کر رہے ہیں کیونکہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس بنے ہیں، اور وہ ایک 26ویں غیر آئینی ترمیم کے نتیجے میں بنے ہیں، اور حق بنتا تھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا۔ تو کسی کا حق مارنا، کسی کی حق تلفی کر کے کسی چیز پہ قابض ہونا، تو یہ از خود ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک قابل گرفت عمل ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں ناپسندیدہ ترین عمل ہے، اور ناقابل معافی بھی ہے کہ حقوق اللہ معاف ہو سکتے ہیں، حقوق العباد معاف نہیں ہو سکتے۔ یعنی کہ آپ نے اگر کسی بندے کا حق مارا ہے، حق چھینا ہے، تو اس کا قیامت تک آپ کو حساب دینا پڑے گا، اور قیامت کے روز بھی آپ کو حساب دینا پڑے گا۔ وہ اس بندے کا حق واپس کیے بغیر آپ کی جان نہیں چھوٹے گی، یہ ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو یحییٰ آفریدی صاحب سے ہم یہی توقع کریں گے کہ واپس آئیں، واپس آ کے وہ حق داروں کو حق واپس کر دیں اور انصاف کریں، اور بطور جج وہ ایک ایسا انصاف کریں کہ پوری دنیا اس کو دیکھے۔ اور ان کے پاس اس کے بعد ہیں جسٹس امین صاحب۔ اگین جسٹس امین صاحب بھی غیر آئینی ترمیم کے نتیجے میں، اور غیر آئینی ترمیم چوری شدہ الیکشن کے نتیجے میں، جو پارلیمان ہے چور پارلیمان، چور اراکین، ان کے ووٹوں سے یہ سارا کام کیا گیا ہے۔ پورے کا پورا نظام اس وقت جعلی ہے، فراڈ ہے، ناانصافی پر مبنی ہے، ظلم پر مبنی ہے۔ تو یہ کام یحییٰ آفریدی صاحب کا بھی ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، اور یہ کام جسٹس امین صاحب کا بھی ہے جو کہ آئینی بینچ کے سربراہ ہیں، بلکہ حقیقی طور پہ جو چیف جسٹس ہیں پاورفل وہ جسٹس امین ہیں، یحییٰ آفریدی صاحب اس وقت ڈمی ہیں۔ تو یہ سب کچھ ہی ہوا ہے۔ دوسرا یہ کہ جب آپ وزٹ پہ جاتے ہیں، یہ آیا ہے کہ جب آپ وزٹ پہ جاتے ہیں، یہ سرکاری دورے کرتے ہیں، تو یہ عوام کا پیسہ ہوتا ہے، عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ ہوتا ہے، جو عوام ٹیکس جمع کرواتے ہیں وہ پیسہ ہوتا ہے، اور ان پیسوں سے قومی خزانے سے یہ آپ جا رہے ہوتے ہیں۔ تو قومی خزانے پہ آپ جائیں، آپ جا سکتے ہیں، لیکن پھر آپ امانت داروں جو امانت آپ کے سپرد کی گئی ہے، پاکستان کے عوام نے جو آپ کے ذمہ امانت سپرد کی ہے، تو پھر آپ اس امانت میں خیانت نہ کریں، اور آپ اس امانت میں خیانت کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی گرفت ہوگی۔ تو آپ یہ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو، یہ میں آپ بتا دوں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہوں، جسٹس امین صاحب ہوں، آرمی چیف فیلڈ مارشل ہوں، یا وزیر اعظم فارم 47 کے شہباز شریف صاحب ہوں، ان سب کے لیے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے دربار میں گئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی سعادت گئے ہیں، تو کیا آپ اپنے آپ کو ذرا سوچیں کہ اس وقت پچھلے 3 سالوں میں، اور کیونکہ فیلڈ مارشل کا دور جو ہے وہ نومبر 22 میں شروع ہوا تھا، تو اس وقت سے لے کے آج تک جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے، کیا انہوں نے اپنی ذمہ داریاں دیانتداری سے ادا کی، ایمانداری سے ادا کی؟ جو امانت سپرد کی گئی تھی ان کو، کیا انہوں نے امانت میں خیانت تو نہیں کی؟ کیا انہوں نے وہ امانت صحیح طور پہ امانت داروں تک پہنچائی؟ تو اگر ہم دیکھتے ہیں تو بڑا کیٹاگوریکلی کہنا پڑتا ہے جی کہ الیکشن فروری 2024 کا وہیں سے لے لیں، آپ زیادہ پیچھے نہ جائیں، پیچھے تو ایک فسطائیت کی لمبی داستان ہے، اور اس وقت بھی بہت سارے بے گناہ جو ہیں وہ جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں، اور جیلوں میں پڑے ہیں بیچارے، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اسی طریقے سے الیکشن فروری 2024 عوام نے امانت سپرد کی،
لیکن اس امانت میں خیانت کی گئی اور اپنی پسند سے فارم 47 جعلی دے کے ایک جعلی نظام قائم کیا گیا۔ تو یہ ضرور پوچھنا چاہیے ہمارے حکمران جتنے بھی پہنچے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کے گھر میں، تو وہ اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا انہوں نے انصاف کیا، کیا انہوں نے امانتوں میں خیانت تو نہیں کی۔ ابھی سمڑیال کا الیکشن لے لیں، سمڑیال کے الیکشن میں کیا ہوا، تو بالکل اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ آپ نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، زکوٰۃ دیں، حج ادا کریں، سب کچھ کریں، لیکن اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بلینک چیک کسی کو نہیں دیا کہ آپ نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے، حج ادا کریں گے، لیکن اگر آپ کسی کا حق ماریں گے، کسی کے ساتھ ظلم کریں گے، کسی کے ساتھ ناانصافی کریں گے، کسی کی امانت میں خیانت کریں گے، اور اگر یہ سب کچھ کریں گے تو پھر یہ ساری چیزیں آپ کے کام نہیں آنی۔ یہ بات بڑا ہے، یہ ساری عبادتیں جو ہیں وہ ضائع ہو جائیں گی آپ نے اگر یہ سب کچھ کیا۔